जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। अम, मुझे आतिफ तौकीर कहते हैं। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस बज़्म का हिस्सा बनते हैं, इस बैठक का हिस्सा बनते हैं। इस बैठक में हमारी कोशिश होती है कि मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर गुफ्तगू हो और ख़ास तौर पर उन मौज़ूआत को निशाना बनाया जाए, उन पर बात की जाए या उन्हें हदफ बना के बात की जाए जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू नहीं हो पाती है। हमारे माशरे का एक अलमिया है कि जितने भी मुश्किल मौज़ूआत होते हैं उन पर गुफ्तगू की बजाय बिल्कुल यूं जैसे चटाई के नीचे मट्टी दबा दी जाती है, गर्द दबा दी जाती है और समझा जाता है कि कमरा साफ हो गया। इस तरह से गुफ्तगू या बहस कौमी सतह पर या अवामी सतह पर नहीं होती, बल्कि खामखा उन मौज़ूआत से मुंह चुरा लिया जाता है और समझ लिया जाता है कि सब ठीक है। चाहे वो जबरी बच्चियों की शादियों का मामला हो, कम उम्री की शादियों का मामला हो या माशरे के दीगर मसाइल हों। हमारे यहाँ जो जिन मौज़ूआत पर खुलकर गुफ्तगू होना चाहिए, बदकिस्मती से या तो उन्हें हम मजाक समझते हैं या उनके बारे में हमारी राय बिल्कुल नादुरुस्त या गलत मालूमात पर मबनी होती है, तो गुफ्तगू हो नहीं पाती। आज का मौजू हम क्योंकि आज बड़ा एक संगीन मौजू है और मैं आज आप तमाम दोस्तों से और ख़ास तौर पर उन दोस्तों से जो इस बैठक में रेगुलरली आते रहते हैं, मुतबादिल का हिस्सा हैं, मेरे पेज पर आते रहते हैं, उनसे गुजारिश है कि आज वो एक ज़िम्मेदारी अदा करें और यहाँ जब गुफ्तगू हो रही हो तो उसे मॉडरेट करने की कोशिश करें। मैं आपसे दरख्वास्त ये करूँगा कि गुफ्तगू क्योंकि मुश्किल मौजू पर है और शायद इससे पहले इस अंदाज से गुफ्तगू इतने गहरे अंदाज से या तफसीली अंदाज से नहीं की गई है या अवामी सतह पर इस सिलसिले में बहस नहीं हुई है, इसलिए आपसे गुजारिश ये है कि कोई भी दोस्त वो यहाँ कमेंट करने की बजाय मेरी ख्वाहिश ये होगी कि वो बहुत ध्यान से सोच के साथ इसे देखे और सुने। दूसरी ख्वाहिश मेरी ये होगी कि वो दोस्त जो मुतबादिल का हिस्सा हैं वो यहाँ मॉडरेट करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे अहबाब यहाँ आन पहुँचेंगे जिनका काम इस बैठक का हिस्सा बनना नहीं है बल्कि दोस्तों की तवज्जो इधर उधर करना है। मुश्किल मौज़ूआत के साथ मामला ये होता है कि चूंकि उन पर गुफ्तगू कभी हो ही नहीं होती, इसलिए उन पर जब भी गुफ्तगू होती है तो वो हमें चौंका देते हैं। ऐसा वाक़या भी हो सकता है, ऐसा मौजू भी हो सकता है, गुफ्तगू भी हो सकती है जो तकलीफ दे हो। याद रखिए कि इस फितरत में या फितरत के जो कवानीन हैं उन कवानीन की रूह से हर चीज़ का हमें अच्छा लगना ज़रूरी नहीं होता। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें नापसंद होंगी या नापसंद होती हैं, मगर फितरत ने वो रख छोड़ी हैं। मिसाल के तौर पर हमसे पूछ के हमें ज़िंदगी नहीं दी जाती और हमसे पूछ के हमें मौत भी नहीं दी जाती। इसी तरह ज़िंदगी के बेशुमार दीगर अवामिल हैं जो हम नहीं चाहते कि हों मगर वो होते हैं, या जो हम चाहते हैं कि ना हों वो हमारे सामने होते हैं। यानी हम चाहते हैं हों तो वो नहीं होते, हम चाहते हैं ना हों तो वो होते हैं। तो हमारी पसंद इस कायनाती फितरत के हवाले से कुछ ज़्यादा हैसियत रखती नहीं है। इसलिए ख्वाहिश मेरी होगी, चूँकि ये मुश्किल मौजू है और चूँकि इसमें तफसीली गुफ्तगू होना है और चूँकि इसमें बहुत ज़्यादा फ़िक्री बात होना है, इसलिए आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि बिल्कुल कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत तवज्जो के साथ इसे सुने। दीगर दोस्त अभी आते होंगे या जो दोस्त हैं फेसबुक पेजेस वाले या ग्रुप्स वाले या दीगर दोस्त हैं वो अपने अपने पेजेस पर इसे शेयर कर दें ताकि दीगर दोस्तों को पता चल जाए। मैं चूँकि अचानक आया हूँ, सुबह मैंने बताया नहीं था आपको इस बैठक का, तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वो इसे अपने अपने दोस्तों तक पहुँचा दें। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं अपने पेज पर जो वीडियो है से इसको पेज से अपने प्रोफाइल पर शेयर कर देता हूँ ताकि दोस्तों तक पहुँच जाए ये भी। तो आप तमाम दोस्तों से बहरहाल मेरी गुजारिश ये होगी आज कि कोई ज़रूरत नहीं है कमेंट करने की, कोई ज़रूरत नहीं है बात करने की या कोई पैगाम देने की या किसी तरह का किसी और तबसरे की। फ़कत इसे सुनिए और दूसरी बात है कि दीगर अहबाब तक अगर पहुंचा दीजिए। और तीसरी बात यह है कि जो लोग यहाँ पर आपको मुसलसल कमेंट करते हुए या बुरा भला कहते हुए या कोई भी ऐसा काम करते हुए जिससे तवज्जो बढ़ती हो,
تو ان سے بار بار ساتھ ساتھ گزارش کرتے رہیے کہ آپ خاموشی سے سنیے، یا پھر اگر آپ نہیں سننا چاہتے تو اس بیٹھک سے اٹھ جائیے. یہ درخواست ہوگی میری تمام دوستوں سے، اور خاص طور پر ان سے جو اس بیٹھک کا حصہ رہتے ہیں اور جو اس بیٹھک میں سیکھنے کے لیے آتے ہیں. ایک اور چیز جو اس بیٹھک کے آغاز سے مجھے آپ سے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ علمی قبیلوں میں اب یہ بے انتہا ضروری بات ہے کہ مشکل ترین موضوعات پر علمی گفتگو ہوتی رہے. یہ بہت ضروری ہے. اور ایک اہم بات جو ہمیں اور سمجھنا چاہیے، جس کی بے حد ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ معاشرے میں مجھ جیسے لوگ جن کا کام لکھنے پڑھنے کا ہوتا ہے، جب وہ گفتگو کریں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کوئی سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ عاطف توقیر صاحب نے اگر یہ بات کی ہے تو یہ 100% درست ہے یا حتمی درست ہے، بلکہ اس گفتگو کو آپ صرف فکری ایک زاویہ یا ایک سوال سمجھ لیجئے، اور کوشش یہ کیجئے کہ اس پر مسلسل گفتگو ہوتی رہے. اچھا، میرے کوئی دوست کہہ رہے ہیں کہ آواز ٹھیک نہیں آ رہی ہے. میرے خیال میں آواز اب آپ کو ٹھیک آنا چاہیے. میرے پاس سے تو بالکل ٹھیک ہے آواز. میں یہاں چیک بھی کر لیتا ہوں اپنے پاس کہ اگر آواز میں گڑبڑ ہے تو، تاکہ اچھا میرے پاس سے بالکل ٹھیک ہے آواز، تو معذرت چاہتا ہوں. تو یہ اب آپ سے گزارش یہی ہے کہ اب آپ دھیان سے سنیے. آج کی بات ہے کہ برونائی میں ایک شریعہ قوانین کے نام سے، جب ہم یہاں شریعہ کرتے ہیں تو شریعہ میں مختلف ممالک نے یا مختلف مکاتب فکر نے اپنی اپنی تشریحات کر رکھی ہیں. تو برونائی میں انہوں نے آج شریعہ قوانین، میں یوں کر رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے لحاظ سے شریعہ قوانین کا نفاذ کر دیا، جس کے تحت یہ طے پایا کہ ہم جنس پرستوں کو اور ناجائز جنسی تعلقات کے حامل افراد کو سزائے موت دے دی جائے گی. اور اس میں خاص طور پر جو معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ سنگسار کیا جائے گا. آج بہت اہم بات ہے، اس لیے اب آپ ذرا دھیان سے سنیے گا، کیونکہ اس پہ میں نے پھر ٹویٹ کیا تو وہاں پر بہت سارے دوستوں کی کوئی یہ غلط فہمی ہے کہ یہ کوئی اسلامی کام ہے. یہ سزائیں ان کی نگاہ میں اسلامی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو میڈیا پر یا ادھر ادھر بتایا یہی جاتا ہے، لیکن اگر آپ اس کی تحقیق کریں تو معاملہ بالکل مختلف نکلتا ہے. ایک بات سمجھ لیجئے کہ بطور مسلمان ہم سب کا یہ ایمان ہے کہ اسلام دین فطرت ہے اور اسلام انسانیت کا مذہب ہے. یہ تمام لوگ اس کو، ہم جتنے بھی مسلمان ہیں ان کا یہ ایمان کا حصہ ہے. اس لیے یہ ممکن نہیں ہو سکتا بطور مجھ جیسے فکر کرنے والے کے، میرے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ اسلام کوئی بات کر رہا ہو اور وہ فطرت کے خلاف ہو یا وہ انسانیت کے خلاف ہو. یہ ممکن نہیں ہو سکتا. تو اگر ایسی کوئی بات اسلام سے منسوب ہو جہاں پر آپ کو یہ دکھائی دے رہا ہو یا سنائی دے رہا ہو کہ وہ انسانیت کے برخلاف ہے یا وہ فطرت کے برخلاف ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں سمجھنے میں گڑبڑ ہو رہی ہے کوئی. تو اس لیے آئیے ذرا واپس جا کے اس کو ٹھیک طرح سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے اور مجھے خوشی ہوگی کہ اس موضوع پر ہم آج بات کریں گے. پھر بتا دوں کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جو میرا نقطہ نگاہ ہے اس سے آپ اتفاق کریں یا اختلاف کریں، کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن اسے سوچنے کا ایک پیمانہ سمجھ لیجئے یا زاویہ سمجھ لیجئے، تاکہ جب سوچیں تو اسے ایک نقطہ نظر، جو آپ کے پاس تو بہت سارے اس معاملے پر نقطہ نگاہ ہیں جو مطالعہ پاکستان سے بھی پہنچائے جاتے رہے ہیں یا جو اسلامیات سے بھی پہنچائے جاتے رہے ہیں، لیکن اس نگاہ کو بھی اب آپ سامنے رکھیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ اس پر آپ مزید مطالعہ کریں تاکہ بات آسانی سے آپ کو سمجھ میں آ جائے، یا جو آپ کی رائے ہے وہ اور زیادہ بہتر ہو جائے. تو اس لیے کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں اس کو منوان آپ تسلیم کر لیں، کوئی ضرورت نہیں ہے. صرف اس کو سوچنے کا ایک پیمانہ سمجھیے گا. معاملہ یہ ہے کہ برونائی میں جو یہ قانون نافذ کیا گیا ہے آج سے، ہمارے ہاں ایک تو یہ سمجھ لیجیے کہ جب بھی مختلف ممالک میں قوانین اس طرح کے استعمال کی جاتے ہیں یا لاگو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے
اس کا بنیادی مقصد کوئی اسلام کی خدمت نہیں ہوتا. اس کا بنیادی مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کو کس طرح سے زیادہ قابو میں کیا جائے، اقتدار پر اپنی طاقت اور گرفت کو کس انداز سے مضبوط بنایا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا استحصال کرنے کی راہ کس طرح ہموار کی جائے. یہ بنیادی معاملہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر وہ خالصتاً کوئی کام خدا کے لیے کیا جاتا ہے تو اس کا بنیادی مقصد سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ اس پر سوچ وچار کی جاتی ہے، اس پر مختلف مکاتب فکر کو جمع کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر آگے بڑھا جاتا ہے. ایک بدقسمتی دیکھیے، کچھ دن پہلے کی بات ہے کہ، اور ہم جیسے لوگوں کے ساتھ ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں جن کا کام سوچنے کا ہوتا ہے، جو سمجھنے کا ہوتا ہے، ان کے ذمے یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ مختلف انداز سے سوچیں. کیونکہ اگر آپ پہلے ہی بند کر دیں گے اپنے آپ کو کسی ایک دائرے میں، تو پھر شاید سوچوں کے نئے زاویے بن نہیں پائیں گے. یاد رکھیے گا، انسانی تہذیب میں جو ارتقاء پیدا ہوا ہے، جو ترقی پیدا ہوئی ہے، اس کی بنیادی وجہ وہ افراد تھے جو ان دائروں سے باہر نکل کے سوچتے تھے. تو اس لیے یہ سوچنا بہت ضروری ہے. آئیے اب ذرا بات کرتے ہیں تفصیلی انداز سے، اور یہ پھر بتا دوں مشکل موضوع ہے تو ذرا برداشت کر لیجئے گا. ابھی کمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں، صرف سنیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جنس پرستی سے متعلق یورپ کی حالت کیا تھی اور کیا ہے، اس کو ذرا سمجھتے ہیں. ٹھیک کچھ دہائیاں قبل تک یہاں پر ایسے افراد جو ہم جنس پرستی میں یا ہم جنس پسندی میں ملوث ہوتے تھے، پرستی نہیں کہنا چاہیے، پسندی بہتر ہوگا، ان کے بارے میں معاشرے کا رویہ انتہائی برا تھا. برسوں پہلے تک تو اسی طرح سنگساری اور اس انداز کی سزائیں دی جاتی تھیں، لیکن دھیرے دھیرے ظاہر سزائیں نہ دے سکے تو ہوتا یہ گیا کہ معاشرے میں ان لوگوں کو بہت بری انداز سے دیکھا جاتا تھا. تا وقتے کہ سائنس نے انسانی اور دیگر جانوروں کے اعتبار سے یہ طے کیا کہ یہ معاملہ ہے کیا، ہم جنس پرستی کیا ہے. اور جب سائنسی تحقیق سامنے آئی تو وہ کچھ اس انداز سے تھی کہ دنیا میں جتنے بھی ممالیہ جانور ہیں بشمول انسان، ان تمام میں 2.5% سے لے کے 3 کچھ تک یہ تمام پیدائشی طور پر ہی ہم جنس پرستی میں ملوث ہوتا ہے، یا اس کے اندر یہ ٹینڈنسی ہوتی ہے. اسی طرح پرندوں کی کوئی 343 ڈیفرنٹ سپیشیز ہیں جو ہم جنس پرستی میں کسی نہ کسی انداز سے وہ سرگرم ہوتی ہیں. سائنس یہ کہہ رہی ہے. اور جب سائنسی تحقیق مسلسل بڑھتی چلی گئی تو یورپی معاشروں میں اور جو مغربی معاشرے تھے ان میں یہ طے کیا گیا کہ انسانوں کو ایک ایسے جرم کی سزا نہ دی جائے جو ان کا جرم ہی نہیں ہے. اگر ایک شخص پیدائشی طور پر اس ٹینڈنسی کے ساتھ پیدا ہوا ہے تو اسے اس جرم کی سزا دینا جو اس نے کیا ہی نہیں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یعنی ایک شخص ہے، اب آپ سے سوال ہے، ایک شخص ہے جو پیدائشی طور پر ہم جنس پسندی کے رجحان کے ساتھ پیدا ہوا ہے، تو اس کو اس بات کی سزا کیسے دی جا سکتی ہے؟ ہماری بدقسمتی دیکھیے کہ ہمارے یہاں چیزوں کو مکس اپ کر دیا جاتا ہے. ابھی کچھ روز پہلے تک عورت مارچ میں جو نعرہ تھا میرا جسم میری مرضی، اس پر کچھ دن پہلے میری ایک ویڈیو دیکھنے کا اتفاق ہوا سوشل میڈیا پر، جس میں ایک مولوی صاحب فرما رہے تھے کہ میرا جسم میری مرضی تو اس کا مطلب ہے میں ریپ کر سکتا ہوں تمہارا، یا میرا جسم میری مرضی. نہیں، آپ نہیں کر سکتے. میرا جسم میری مرضی کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنا ریپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ کسی اور کا ریپ نہیں کر سکتے. کیونکہ جب آپ اپنے جسم کے علاوہ کسی اور کا جسم بھی اپنی مرضی سے چلانے لگ جائیں گے تو یہاں گناہ نہیں ہے، پھر یہاں پر جرم آ جائے گا. ہماری بدقسمتی یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں جرم اور گناہ کو مکس کر دیا گیا ہے. جرم وہ ہوتا ہے جو آپ معاشرے میں، یعنی معاشرے کی کسی بھی اکائی کے ساتھ یا ایک فرد کے طور پر معاشرے کے ساتھ روا رکھتے ہیں. یعنی جب آپ چوری کرتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی نہیں ہے. چوری کر سوچنا تک تو آپ کی مرضی ہے، لیکن جب آپ چوری کو ایگزیکیوٹ کریں گے تو کسی کے گھر جائیں گے، کسی شخص کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، کسی شخص کے مال کو نقصان پہنچا سکتے ہیں. اس لیے اب آپ کی مرضی نہیں چلے گی. اب آپ کی مرضی سے بات نکل کے اب آپ نے
किसी शख्स को नुकसान पहुंचाया है। उसी तरह जब आप कोई चीज़ सोचते हैं, कोई जुर्म का सोचते हैं, तो ये गुनाह होगा। किसी बंदे के बारे में बुरा सोचना ये गुनाह है और उसका जवाब आपने खुदा को देना है। लेकिन अगर आप वो गुनाह करते हैं अमली तौर पर और जुर्म करते हैं, तो वो यानी वो जो एग्जीक्यूट कर देते हैं किसी और पर, जिससे निशाना कोई और बनता है, तो फिर वो गुनाह तो होता ही है, लेकिन वो जुर्म बन जाता है। और रियासत का काम आपको गुनाह से रोकने का असल में नहीं होता, रियासत का काम आपको जुर्म से रोकने का होता है। ये बुनियादी काम है रियासत का। हमारे माशरों में बदकिस्मती से हमें बचपन से तरबियत इस तरह दी जाती है कि हमने गुनाह रोकना है, जुर्म होता रहे। हमने जुर्म को समझ लिया है कि वो दुनियावी चीज़ है, वो होता रहे, लेकिन गुनाह नहीं होना चाहिए। और यही बदकिस्मती भी है हमारी, क्योंकि हमें असल में जो गुनाह रोकना है वो खुदा का काम है, जो जुर्म रोकना है वो हमारा काम है। हमने खुदा का काम अपने हाथ में लेने की कोशिश की हुई है और अपना काम शायद खुदा को सौंपा हुआ कि वो सारे जराइम खुद रोक दे। अभी कुछ दिन पहले एक दोस्त से गुफ्तगू हो रही थी, कहने लगा, आतिफ भाई मेरी तो दुआ है कि खुदा खुद आ जाए और हमारे सारे काम ठीक कर दे। मैंने कहा साहब तो फिर खुदा के काम कौन करेगा? तो आगे से कहने लगा जी कि खुदा के काम तो पहले से ही हम कर रहे हैं। लोगों की नीयतें चेक करना हो, लोगों को कि मुसलमान होने या ना होने के फैसले करने हो, सारे ये तो हम कर रहे हैं, ये तो खुदा ने करना था लेकिन ये हम कर रहे हैं, तो फिर हमारे काम फिर खुदा करे। तो ये कन्फ्यूजन पैदा कर दी गई है। पहली बात याद रखिए कि जो गुनाह है ये आपका और खुदा का मामला है, माशरे का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। जो जुर्म है ये आपका और माशरे का मामला है और माशरा आपको रोकेगा। ये बुनियादी मामला है, इसको समझने की कोशिश करने की जरूरत है। तो साइंस ये कहती है कि दुनिया में तमाम ममालिया जानवर और तमाम पौधों की, ये तमाम परिंदों की जो स्पीशीज हैं, इनके अंदर ये बुनियादी तौर पर ये फितरी तौर पर 2.5-6% से लेकर 3 कुछ % तक ये फितरी रुझान है, जो उन्होंने खुद नहीं पैदा किया। अब यहाँ दो मामलात हैं। एक मामला तो ये हो सकता है कि जो लोग अब माशरती तौर पर सीख जाते हैं इस तरह का कोई काम, मिसाल के तौर पर जो मदरसों में बच्चे जाते हैं उनके साथ कोई अगर ज्यादती होती है, या स्कूलों में किसी के साथ ज्यादती होती है, या किसी मोहल्ले में किसी के साथ ज्यादती होती है और फिर वो वही ज्यादती बिहेवियर के तौर पर करता है, तो ये दूसरा मामला है। लेकिन जो शख्स पैदाइशी तौर पर इसी रुझान के साथ पैदा हुआ है, उस पर आप कैसे रोक लगा सकते हैं, उसे जबर कैसे कर सकते हैं? इसकी मिसाल इस तरह से है कि आप एक आदमी हैं, और यानी जो मेजॉरिटी है आदमियों की या ख़वातीन की, और वो पेयर बना के यानी मुखालिफ जिन्स के साथ वो कुर्बत महसूस करते हैं या बेहतर महसूस करते हैं या कशिश महसूस करते हैं। लेकिन अगर आपको ऐसी सूरत में आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ किसी आदमी के साथ या किसी खातून को उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ किसी खातून के साथ किसी पिंजरे में बंद कर दिया जाए और कहा जाए कि ये है दुरुस्त तरीका, तो उसका वो कैसा महसूस होगा आपको? बिल्कुल इसी तरह से ये फ़र्द का मसला है, ये माशरे का मसला नहीं होना चाहिए। अब हमारे यहाँ कुछ कहानियां हैं जिन्हें हमने वज़ा कर लिया है। शाह फैसल साहब फरमाते हैं जी कि गुनाह से पूरा माशरा खराब होता है, इसलिए रोकना ज़रूरी है। आप नहीं रोक सकते, आपका काम नहीं है रोकना। आप कौन हैं? आप कैसे रोक सकते हैं? रियासत का काम जुर्म रोकना है। ये जब आप लठ ले के बाहर निकल आएंगे तो ये आपका काम है ही नहीं। अगर मैं बैठ के मैं सोच रहा हूँ किसी शख्स के बारे में गलत, तो ये आप कैसे रोकेंगे? ये गुनाह है ना, लेकिन ये आप कैसे रोक सकते हैं? ये माशरा कैसे रोक सकता है? तो इसलिए ये बराए मेहरबानी, और दूसरी मेरी दरखास्त है शाह फैसल साहब आपसे, बराए मेहरबानी यहाँ पर अभी फिलहाल कमेंट करने की बजाय इसको बिल्कुल आराम से स्मूथली सुनिए, और अगर आप नहीं सुनना चाहते तो यहाँ से चले जाइए। बाद में आप बैठ के जो आपने कमेंट करना हो वो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आज मैं इसके बाद इस्लामी सज़ाओं पर भी बात करूँगा जो हमारे यहाँ मौजूद है। तो हमारे यहाँ गलत फहमी पैदा कर दी जाती है। हमारे यहाँ दो अफराद का बामी रजामंदी के साथ जिनसी ताल्लुक कायम करना रेप बना के पेश किया जाता है। इन पर सवाल करने की जरूरत है। वो मौलवी साहब फरमा रहे थे जी कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो मैं तो किसी को भी रेप कर सकता हूं। नहीं, आप रेप नहीं कर सकते। ये रेप और चीज है, रेप जुर्म है। रेप गुनाह नहीं है, रेप जुर्म है। गुनाह तो है ही, वो जुर्म है, और जुर्म को रोका जाएगा। उसका जो गुनाह होगा उसका हिसाब आप अल्लाह को दे दीजिएगा, लेकिन माशरा आपसे उस जुर्म का हिसाब लेगा जो आप जुर्म की सूरत में करेंगे। तो ये समझ लीजिए, ये रेप अभी ट्वीट किया तो वहां पर लोगों का एक और भी बड़ा मसला है, वो ये कि आपने आतिफ भाई हमजिन्स परस्तों के बारे में
یہ بات کی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بھی ہم جنس پرست ہیں. تو صاحب میں تو پشتونوں کے بارے میں بھی بات کرتا ہوں لیکن میں پشتون نہیں ہوں. میں فلسطینیوں کے بارے میں بھی بات کرتا ہوں لیکن میرا فلسطینی ہونا ضروری نہیں ہے. میں ہندوستان کے مسلمانوں کے بارے میں بات کرتا ہوں تو میں لیکن ہندوستان کا مسلمان تو نہیں ہوں. میں کشمیریوں کے بارے میں بولتا ہوں لیکن میں کشمیری تو نہیں ہوں. میں بلوچوں کے بارے میں بولتا ہوں لیکن میں بلوچ بھی نہیں ہوں. میں مہاجروں اور سندھیوں کے بارے میں بولتا ہوں میں لیکن مہاجر اور سندھی بھی نہیں ہوں. تو کسی شخص کے بارے میں بولنے، کسی مظلوم، کسی استحصال کے شکار شخص کے بارے میں یا برادری کے بارے میں بولنے کے لیے کیا ضروری ہے کہ آپ اس کا حصہ ہوں پہلے؟ اس سے یہ اندازہ لگا لیجئے کہ ہمارے یہاں بے حسی کس حد تک ہے کہ اگر میں آپ کے کسی پشتون کے، کسی بلوچ کے، کسی سندھی کے، کسی احمدی کے، کسی مسیحی کے، کسی ہندو کے بارے میں بات کروں گا تو پہلے مجھے وہ ہونا پڑے گا. یہ کانسیپٹ ہے ہمارے یہاں. کیونکہ ورنہ تو ہم کیوں کہیں گے؟ ورنہ کسی پشتون پر ظلم ہو رہا ہے تو ہم کیوں بولیں؟ کسی بلوچ کو اٹھایا جا رہا ہے تو ہم کیوں بولیں؟ کسی ہندو کے ساتھ زیادتی ہو رہی تو ہم کیوں بولیں؟ کیونکہ ہم تھوڑی ہیں ہندو. تو یہ معاشرے کا بیہیویئر بن گیا ہے. ہم نے انسان کو، انسانی تکریم کو عزت نہیں دینا جب تک کہ ہماری کوئی رشتہ داری نہ نکلے. تو اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی شخص ہم جنس پرستی کے رجحان کے ساتھ پیدا ہوا ہے فطری طور پر، تو یہ معاشرے کا کام نہیں ہے کہ اسے روکے. یہ معاشرے کا کام ہی نہیں ہے. معاشرے کا کام یہ ہے کہ کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہونے دے، کسی کے ساتھ جبرن کوئی ریپ نہ ہونے دے. یہ معاشرے کا کام ہے جو ہو رہا ہے ہمارے ہاں، جس کو نہیں روکا جا رہا. دوسری بات یہ ہے کہ اب بات کرتے ہیں اسلامی سزاؤں پر. ہاتھ کاٹنا، پیر کاٹنا، سر قلم کرنا، یہ سزائیں کیا ہیں؟ ان سزاؤں کی ایک تاریخ ہے. یہ جو سنگساری ہے، پہلی بات تو یہ کہ سنگساری کا جتنا بھی ذکر آپ کو قرآن میں آیا ہے، ایک سوال آپ تمام لوگوں سے کہ کیا پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سنگساری کی گئی ہے؟ یہ ساری سزائیں جو سنگساری والی ہیں یہ تورا کی ہیں، تورات کی. اس دور میں، موسیٰ کے دور میں یہ سنگساری کی جاتی تھی کیونکہ اس دور میں یہ تھا رواج. اسی طرح حضرت عیسیٰ کے دور میں سولی پر چڑھانے کا رواج تھا، لوگوں کو سولی پر چڑھایا جاتا تھا. اس لیے ایک اور آگے بڑھ جائیں، پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے دور میں جیلیں تو نہیں تھیں، جدید انداز سے سزائیں تو نہیں تھیں. اس دور میں عرب میں یہی سزائیں رائج تھیں. تو اس دور میں یہ جو آپ افراد کہتے پھرتے ہیں جی کہ یہ بڑی بے ایمانہ سزائیں ہیں، یہ اس دور میں یہی سزائیں تھیں یہی. اس سے پہلے، کیونکہ عرب سے پہلے آپ حمورابی کا دستور پڑھ لیجئے، جو لکھا ہوا دستور ہے، اس میں یہی سزائیں لکھی ہوئی ہیں، اسی طرح سے لکھی ہوئی ہیں. ان کا فرق یہ ہے کہ وہ مختلف نسلوں کی بنیاد پر ہے کہ امیر کے لیے یہ ہے اور متوسط طبقے کے لیے، عام شہری کے لیے اور غلام کے لیے، لیکن وہ سزائیں یہی ہیں کہ ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، پیر کاٹ دیا جائے گا، سر کاٹ دیا جائے گا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی لوگوں کو یا تو جلاوطن کیا جاتا تھا، یا ہاتھ کاٹ دیا جاتا تھا، یا پاؤں کاٹ دیا جاتا تھا، یا سر قلم کیے جاتے تھے، کیونکہ اس دور میں سزائیں تھی ہی یہی. لیکن سمجھ لیجئے کہ وقت نہیں رکتا، وقت آگے بڑھتا ہے، ارتقاء کے ساتھ چلنا ہے. اور قرآن یا خدا وہ کسی ایک دور کے لیے نہیں ہے. اس لیے خدا کی بہت ساری باتیں انہیں تمثیلی انداز سے انسان نے سیکھنا ہے اور اس کو اصول بنا کے اپنے قواعد بنانا ہے. یہ تھا بنیادی کام. اصول وہ رکھنے ہیں، قواعد نئے بنتے چلے جائیں گے. تمثیلی ہے، لفظی نہیں کر دیں اس کو بے انتہا. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ریپ نہ مکس کر دیا کریں. فوراً آپ کہتے ہیں جی لوط کے جو واقعہ لکھا ہوا ہے قرآن میں، اس میں کیا لکھا ہوا ہے آپ کو پتا ہے؟ اس میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ریپ کرنا چاہتے تھے ان فرشتوں کا، جو فرشتے حضرت لوط کے گھر میں آئے تھے. وہ چاہتے تھے ریپ کیا جائے ان کا. ریپ ایک الگ چیز ہے، ایک الگ کہانی ہے. وہ ریپ کے تو دنیا کے ہر ملک میں سزائیں ہیں اور سخت سزائیں ہیں بہت زیادہ. تو ریپ کو کیسے مکس کر دیتے ہیں آپ کسی بھی چیز کے ساتھ؟ اس لیے یہ سمجھنے کی بہت ضرورت ہے. کچھ عرصے پہلے کی بات، ہمارے یہاں فوراً لیبل کر دیا جاتا ہے. کچھ عرصے پہلے کی بات ہے، عاطف صاحب آپ نے مزار والی تصویر لگائی ہے تو لبرل افراد کی طرف سے فوراً جی کہ آپ تو شاہدولے کی چوئی ہیں اور آپ تو مولوی ہیں. اور اسی طرح کوئی اور بات کی جائے تو یہ مولوی اٹھ کے آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ آپ تو غیر مسلم ہو گئے. نہیں، میں روح کے اندر تک مسلمان ہوں، اور مجھے جتنا میں نے دین پڑھا ہے یا جتنی میں نے تحقیق کی ہے وہ مجھے یہ بتاتی ہے صاحب کہ منطق یا کامن سینس وہ سامنے ہے، بالکل سامنے ہے. اس کو دیکھ کے چلنا ہے آپ نے، اس کو دیکھ کر ہی آگے بڑھنا ہے آپ نے.
یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اسلام کا کوئی اصول ہو اور وہ بیکورڈ ہو جائے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اسلام کوئی ایسی بات کرے جو انسانیت کے خلاف ہے. میری نظر میں یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور اس لیے اگر جب بھی ایسا ہو رہا ہو تو میرا جو پہلا خیال جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے مجھ سے سمجھنے میں غلطی ہو رہی ہے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ اسلام نے ایک بات کی ہے اور وہ بیکورڈ ہو گئی ہے یا وہ ویلڈ نہیں رہی ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا. اس کا مطلب ہے کہ کوئی گڑبڑ ہو رہی ہے, اور وہ گڑبڑ یہ ہو رہی ہوتی ہے کہ ہم 1500 سال اور آج کے دور کو ہم آج کی آنکھ سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں. اس دور کو دیکھنا ہے تو آپ کو اس دور کی آنکھ سے دیکھنا پڑے گا, اس دور کی معاشرت کے لحاظ سے دیکھنا پڑے گا. امیجن کریں نا کہ قرآن کی کوئی آیت ہوتی کہ جو بندہ چوری کرتا ہے اسے 3 برس قید کی سزا سنا دی جاتی ہے, تو کرتے کیسے؟ اس وقت تو کوئی جیل ہی نہیں تھی, وہاں کیسے سزا دی جاتی ہے والی؟ تو آپ کو اصول کو مد نظر رکھنا ہوگا. سزا دینا ہے آپ نے چور کو یا ڈاکو کو یا معاشرے میں فساد پیدا کرنے والے کو, لیکن وہ کس انداز سے دینا ہے وہ ہر معاشرے نے اپنے اپنے لحاظ سے قوانین طے کرنا ہے. یہ اس کو لٹرل لینے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے اصول پر چلنا ہوتا ہے. قرآن اصول وضع کرتا ہے, ان اصولوں پر آپ نے زندگی گزارنے کی کوشش کرنا ہوتی ہے. یہ آپ الجھ نہ جایا کریں. تو اس لیے سمجھ لیجئے کہ انسانی تکریم کو کسی صورت میں آپ چیلنج نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ انسانی فطرت, کائناتی فطرت, یہ پورے کا پورا نظام, تخلیق, ارتقاء, یہ سب کی سب فطرت مقدس کی پیدا کیا ہوا ہے, تخلیق ہے اس کی. اس لیے یہ آپ ممکن ہی نہیں ہو سکتا کہ آپ کوئی چیز ایسی کریں جو آپ کو, ہمارے یہاں دعویٰ کیا جاتا ہے نا کہ فطرت کے خلاف اس کائنات میں کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. ایسی کوئی چیز نہیں ہو سکتی جو اس فطرت کے خلاف ہو. ایسا کوئی پیدا نہیں ہوا جو خدا کی بنائی ہوئی فطرت کے قانون توڑ دے. جو فطرت ہے وہ فزیکل لاز ہیں, یونیورسل لاز ہیں, وہ نہیں توڑ سکتے. اگر کوئی آگ میں ہاتھ ڈالے گا تو ہاتھ جلے گا, یہ فطرت کا قانون ہے, یہ چیلنج نہیں ہو سکتا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ فطرت کا قانون ہے کہ گریوٹی ہے, یہ چیلنج نہیں ہو سکتی. مائکرو ویو یہ چیلنج نہیں ہو سکتا. الیکٹرو میگنیٹزم یہ چیلنج نہیں ہو سکتا. یہ کوئی نہیں چینج کر سکتا. یہ ہے خدا کا قانون. یہ وہ قانون ہے جو آپ چاہیں تو بھی نہیں توڑ سکتے. توڑیے نا آپ گریوٹی کو. گریوٹی کو توڑنے کے لیے آپ کو جو چاہیے ہوگا وہ اینٹی گریوٹی کسی طاقت کی صورت میں چاہیے ہوگی, لیکن گریوٹی سے باہر نہیں نکل سکتے. یہ اصول ہے, اور اس کے ساتھ چلنے کے بھی اصول ہیں. یعنی گریوٹی سے باہر نکلنے کے لیے آپ کو اینٹی گریوٹی کے طور پر جو قوت چاہیے ہوگی وہ کیا چاہیے ہوگی, وہ اس پلینٹ کے اوپر وہ ڈیپینڈ کرے گا. یہ بھی اصول ہے. روشنی کی رفتار ایک اصول ہے, آپ نہیں توڑ سکتے. جو کائناتی اصول ہیں وہ ہیں کائناتی اصول, اور وہی فطرت ہے. ایسا کوئی انسان, ایسا کوئی جانور, ایسی کوئی مخلوق نہیں ہو سکتی جو کسی بھی طرح سے فطرت کو توڑنے کی کوشش کرے یا توڑ دے. فطرت نہیں ٹوٹ سکتی. اس لیے یہ جو لفظ غیر فطری ہے اسے اٹھا کے کسی الماری سے, کسی کھڑکی سے باہر پھینک دیجئے. یہ ممکن ہی نہیں ہے کوئی چیز فطرت کے خلاف ہونا. فطرت کے خلاف کوئی چیز ہو ہی نہیں سکتی. اس کائنات میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو فطرت کے خلاف ہو یا غیر فطری ہو. دوسری بات, ہمارے یہاں کہا جاتا ہے جی کہ یہ بہن بھائی, یہ جو رشتے ہیں. ایک سوال میں آپ لوگوں کو یہاں چھوڑ کے پھر اس بیٹھک سے اٹھتا ہوں. اس وقت تیسری عالمی جنگ ہو جائے اور دنیا میں 10-15 افراد بچیں, تو پھر آپ کے یہ بھائی بہن اور موریلٹی اور اخلاقیات کے اصول کہاں جائیں گے؟ یہ جتنی بھی موریلٹی ہے یہ انسان نے وقت کے ساتھ سیکھی ہے. یہ بہن بھائی, یہ رشتے, یہ تقدس, یہ مقدس, یہ سارے اس لیے ہیں کہ ہم نے یہ سیکھا ہے ارتقاء کے ساتھ, اس دور تک پہنچتے پہنچتے, مختلف زاویوں سے گزرتے گزرتے. اس کے پیچھے ہزاروں لاکھوں سال کی تحریک اور تہذیب ہے. لیکن اگر کل کوئی تیسری عالمی جنگ ہوتی ہے, کوئی ایلینز ہم پہ حملہ کر کے اس دنیا کو تباہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, دنیا میں 10-15 لوگ بچتے ہیں, پھر اخلاقیات کے نئے اصول لکھے جائیں گے, پھر اخلاقیات کے بالکل نئے ضوابط ہوں گے. یہ پھر آپ طے نہیں کریں گے. یہ اخلاقیات کے بالکل نئے اصول قائم ہوں گے جس میں بہن بھائی, تقدس, مقدس والے بالکل نئے زاویے لکھے جائیں گے. تو اس لیے خیال رکھا کیجئے اور سوچا کیجئے, یہ بے انتہا ضروری ہے. اور دوسری کوشش یہ کیا کیجئے کہ فوراً سے کنکلوڈ نہ کر دیں. یاد رکھیے گا اس کائنات میں سیاہ و سفید نہیں ہے, یہ بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے کائنات, اس کے بیچ میں بہت گرے ہے. اس گرے کو سمجھیے. وہ جو سمجھ نہیں آ رہا ہے اسی کو سمجھنا ہی سب سے بڑی عقل ہے. یہ عقل بتا رہی ہے کہ اس بیچ میں بہت راستہ ہے سمجھنے کے لیے,
बेहद रास्ता है। और उस बीच में खुदा ने आपको ये कुदरत भी दी है और ये इख्तियार भी दिया है कि आप उसके साथ खेल सकते हैं, उस मैदान में खेल सकते हैं आप दीवारों को समझिए कि दीवारें खुदा ने, वो जो हुदूद हैं वो कायनाती हुदूद हैं, वो फितरत की हुदूद हैं, उनसे आप वैसे भी बाहर नहीं निकल सकते। वो जो हुदूदुल्लाह हैं, कि ये जो आपने किसी मौलवी से सुना होगा ना कि हुदूदुल्लाह का मजाक उड़ाया है या हुदूदुल्लाह तोड़ दी है। दुनिया का कोई इंसान, कोई फरिश्ता, कायनात की कोई चीज, कोई तख्लीक हुदूदुल्लाह तोड़ ही नहीं सकती। आपने खुदा को बहुत छोटा समझा हुआ है शायद। ये खुदा 13.7 अरब गैलेक्सीज, 13.7 अरब नूरी साल की कायनात का खुदा है, लाखों करोड़ों गैलेक्सीज का खुदा है। इस गैलेक्सी के अंदर 2 अरब सितारे हैं, इनका खुदा है। उसकी हुदूद कोई इंसान तोड़ दे, यानी आप पागल तो नहीं हैं। ये खुदा को क्या आपने अपने तरह समझा हुआ है छोटा? खुदा की हुदूद कोई इंसान तोड़ेगा? आपकी औकात क्या है कायनाती मंजर में? क्या औकात है आपकी? आप हैं कौन? आप हैं कौन? कभी पूछिए खुद से। तो मुस्तफा बंगश साहब, आप पूछ रहे हैं कि गुस्सा फितरी चीज है। वो गुस्सा इसलिए फितरी चीज है क्योंकि इंसान कमजोर है। जो कमजोर है वे सदियों से इंसान के अंदर, और सिर्फ इंसान नहीं, तमाम जानवरों के अंदर गुस्सा है। आपने देखा नहीं है? तमाम जानवरों में गुस्सा पाया जाता है। अब पहले तो अपने आप को आप अलग ना समझिए दीगर जानवरों से। आप उन्हीं की तरह के हैं, सिर्फ आपको कॉग्निशन मिला है, दिमाग की वजह से आप उनसे मुख्तलिफ हैं। बाकी आप में क्या है मुख्तलिफ चीजें? आप 30-35 हजार साल पहले जो इंसान की जिंदगी थी, जरा उसका मुतालिया तो कीजिए, क्या हो रहा था उस वक्त? आप किस तरह मुख्तलिफ थे? फर्क सिर्फ यह था कि आपके पास चूंकि दिमाग ज्यादा था तो आप जानवरों को मार खाने के माहिर थे, बस। इसके अलावा आपके अंदर क्या ऐसी वो है? और क्योंकि जानवरों से कमजोर हुआ करते थे जिस्मानी तौर पर, तो इसलिए आप कबीले बना के रहा करते थे, खानदान बना के रहा करते थे, एक दूसरे का ख्याल रखते थे। लेकिन इसका वो क्या है? इसकी है क्या? आपकी फितरत में क्या औकात है? फितरत की कहानी यह है कि 1 मिलीमीटर सॉल्ट को रॉक पे रखने पे समंदर की लहरों के जरिए फितरत 1000 साल लगा देती है, 10,000 साल लगा देती है। आपके पास तो वक्त ही नहीं है। 60-70-80 साल की जिंदगी के लोग हैं, खुदा की हुदूद तोड़ने की भी बातें कर लेते हैं, खुदा पर भी बात कर लेते हैं, और जो खुदा की चीजें हैं, जो खुदा ने दायरे बताए हैं, उनको दायरों को इतना छोटा भी कर लेते हैं कि जी यूं करेंगे तो यूं हो जाएगा, यूं करेंगे तो खुदा ना। आपकी औकात है आप खुदा को नाराज कर सकें? आप हैं कौन? खुदा को नाराज करेंगे आप? खुदा को गुस्सा दिलाएंगे आप हैं कौन यार? तो ये मौलवी ने खुदा भी पता नहीं अजीब छोटा सा बुत बना के हमारे सामने रख दिया है। समझने की कोशिश करें कि खुदा बहुत बड़ा है, उसको खुदा ही रहने दें, अपनी तरह की मखलूक ना बनाएं उसको। तो इसलिए याद रखिए कि इस कायनात में कोई भी चीज गैर फितरी नहीं है। इस कायनात में कोई चीज गैर फितरी नहीं हो सकती। गैर फितरी होने का मतलब होगा कि आपने खुदा की वो जो कायनाती हुदूद और लॉ हैं, कवानीन हैं, वो तोड़ दिए हैं। तो कैसे टूट सकते हैं? मजे की बात है, आप क्वांटम मैकेनिक्स में जाएं तो क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर जो जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं, जो जर्रे हैं, वो खुद ही अपने बनाए हुए कवानीन तोड़ते जा रहे हैं क्वांटम मैकेनिक्स के, और वो भी फितरी है। यानी एक इलाके से, एक जगह से गायब होते हैं, दूसरी जगह पे चले जाते हैं, ये भी फितरी है। इसमें इतना, अगर कोई आज मैं यहां से गायब हो जाऊं और कहीं और अपीयर हो जाऊं, तो आप ये ना कहें कि गैर फितरी काम हो रहा है। ये फितरी है ये भी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स कर रहे हैं ये काम। इलेक्ट्रॉन्स माजी और मुस्तकबिल में सफर कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स टाइम को डिफाई कर रहे हैं। ये सब फितरी है। कोई चीज गैर फितरी नहीं हो सकती इस कायनात में। जो मौलवी आपको कहता है, उस मौलवी को कहें कि आपका खुदा बहुत छोटा है, जो असल खुदा है वो बहुत बड़ा है। आप कौन है भाई कि गैर फितरी काम कर लेंगे? इस कायनात में कौन सी चीज ऐसी है जो गैर फितरी हो सकती है? आप जो जहाज उड़ रहे हैं, क्या ये गैर फितरी काम है? ये गैर फितरी वक्त के लिहाज से था, कायनात के लिहाज से नहीं है। आज के दौर में अगर कोई शख्स बगैर किसी चीज के उड़ना शुरू कर दे, ये जो मोबाइल हमारे हाथों में है ना, ये किसी 2000 साल पहले के लोगों के लिए बड़ा गैर फितरी चीज है, लेकिन ये असल में गैर फितरी नहीं था। ये हमारे हाथ में आया ही इसलिए है क्योंकि फितरत थी। अगर ये फितरत ना होती तो ये मुमकिन ही नहीं हो सकता था। तो इसलिए भाई समझिए, इंसान, कोई फर्द किसी दूसरे फर्द के साथ रजा से रहना चाहता है, माशरे का कोई काम नहीं है कि उसकी जिनसी रगबत के तौर पर उसको सजाए मौत देता फिरे। यह कायनात के उसूल के खिलाफ है, कायनात के उसूल के खिलाफ है। और
साथ ये भी समझ लीजिए कि कायनात का ये भी उसूल है कि जब कोई शख्स किसी दूसरे शख्स पर किसी भी तरह का जुल्म करे, किसी भी तरह का इस्तेसाल करे, वो फर्द करे कि रियासत करे कि ग्रोह करे, ये आपकी और माशरे की या दीगर ग्रोह की जिम्मेदारी है कि उसे रोका जाए। वो जो रोकना है वही जुर्म से रोकना है। जुर्म का मतलब है किसी एक शख्स को ताकत की बुनियाद पर, इमारत की बुनियाद पर, पैसे की बुनियाद पर या किसी भी बुनियाद पर यह हक ना दिया जाए कि वो दूसरे इंसान का इस्तेसाल करे। वो इस्तेसाल जिनसी हो, नफ्सियाती हो, जिस्मानी हो, माली हो या किसी भी तरह का हो, वो इजाजत नहीं दी जाएगी। ये रियासत का काम है कि उसको रोके, जो कि रोक नहीं रही। वो बदकिस्मती देखिए कि आपके यहां चूहों की अंतड़ियों से तेल बना के खिला रहे हैं, ईंटें पीस के बच्चों को खिला रहे हैं, मिर्चें बना के, दवाइयों में बदतरीन किस्म का मिलावट कर रहे हैं, तोलने में मिलावट कर रहे हैं, और कोई आपके यहां ये बोलने वाला नहीं है भाई कि ये तो जुर्म है। हम उस दिन बैठे हुए थे तो हमारी गुफ्तगू हो रही थी, तो यही कौम लूत और कौम शुएब के बारे में बात हो रही थी। तो एक बंदे ने बड़ी अच्छी बात की, उसने कहा कि कौम लूत का जिक्र हमारे यहां इसलिए किया जाता है कि उसमें सिर्फ गुनाह लगता है, लेकिन कौम शुएब का जिक्र हमारे यहां अक्सर किया ही नहीं जाता, जिसको मिलावट या कम तोलने की वजह से उस पर अजाब उतरा था, क्योंकि उसमें हमारे अपना मफाद जाता है। तो इसलिए जहां पर जुर्म हो रहा है उसको रोकिए, जहां गुनाह हो रहा है उसको अपनी मालूमात के मुताबिक बता दीजिए, लेकिन गुनाह से आपका ताल्लुक नहीं है। आप ये बता दीजिए कि आप जो गुनाह कर रहे हैं ये आपका और खुदा का मामला है, इससे आपका असल में ताल्लुक नहीं है। ना आपका इससे सवाल पूछा जाना है। मुझसे जिस बात का सवाल पूछा जाना है, मुझे उसकी तैयारी करना चाहिए कि मुझे दूसरी चीज जिसका मुझसे, एक शख्स है, एक आदमी है, वो दूसरे आदमी के साथ सो रहा है, या एक औरत है वो दूसरी औरत के साथ सो रही है, इसका सवाल मुझसे होना है। अगर ये ऐसा ही है और ये गुनाह है, जो कि मेरी जाती राय के मुताबिक जितना मैंने इस्लाम पढ़ा है, ये इसमें भी बेइंतहा ग्रे है, लेकिन चलिए अगर ये गुनाह है तो इस गुनाह का जवाब उनको देना है। ये माशरे को तय नहीं करना, माशरे को तय ये करना है, माशरे को तय ये करना है कि जुर्म नहीं हो। यानी कोई खातून किसी दूसरी खातून के साथ जबरदस्ती नहीं सो सकती, कोई आदमी किसी दूसरे आदमी के साथ जबरदस्ती जिनसी ताल्लुक कायम नहीं कर सकता, किसी बच्चे का इस्तेहसाल नहीं हो सकता, किसी बच्ची का इस्तेहसाल नहीं हो सकता। जुर्म को हमने रोकना है और इसी के लिए हमने आवाज उठाना है। बाकी अल्लाह ताला हमारी रहनुमाई करे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, ये बात ज्यादा से ज्यादा आप तक पहुंचा दें। अस्सलाम वालेकुम।